السلام علیکم، آج ہم آپ کو بتانے لگے ہیں دم پخت بریانی مسالہ، اس کی ریسپی آپ کو بتائیں گے آج۔ بہت ہی مزیدار قسم کی بریانی بنتی ہے اس مسالے سے، باہر سے مسالہ لینے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں، ڈسکرپشن میں نے دی ہوئی ہے۔ ضرور ٹرائی کیجیے گا اور بتائیے گا کیسا آپ کو لگا یہ بریانی مسالہ، اور پلیز لائک کمنٹس شیئر لازمی کیا کریں۔ شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے۔